اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام مومنین شیعان علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں 13 رجب روز ولادت باسعادت حضرت مولانا علی امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کی تہے دل سے مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ اور آج ہی کا وہ دن تھا کہ جس دن ہمارے اور آپ کے مولا امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام خانہ کعبہ مکہ مکرمہ میں پیدا ہوئے۔ عزیزان گرامی، مولا کائنات کے چاہنے والے حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے ماننے والے موالیان حضرت مولانا علی امیر المومنین، آج کے دن یعنی 13 رجب کے دن حضرت امیر المومنین کی ولادت باسعادت کا جشن مناتے ہیں، اور پوری کائنات میں جہاں جہاں بھی مولا کائنات کو بلا فصل رسول کا جانشین ماننے والے رہتے ہیں وہ آج کے دن کو بہت ہی سعادت اور خوشی کے دن سے مناتے ہیں۔ اور آج کا دن وہ دن ہے کہ خانہ کعبہ میں حضرت مولانا علی امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت مبارک ہوئی۔ ہم تمام شیعان علی ابن ابی طالب کا یہ وظیفہ ہے کہ دنیا میں جس کونے پہ بھی ہوں، دنیا میں جہاں بھی ہوں، ہم لوگ آج جو ہیں حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت باسعادت کی خوشی منائیں، اور پوری دنیا کو یہ بتائیں کہ ہم امیر المومنین کے ماننے والے ہیں، امیر المومنین کے چاہنے والے ہیں، ہم ہی وہ ہیں کہ جو رسالت ماب کی حدیث کے مطابق حضرت امیر المومنین کو رسول کے بعد رسول کا سچا جانشین، رسول کا بلا فصل خلیفہ جو ہے وہ مانتے ہیں۔ ہم ہی لوگ وہ قوم ہیں کہ جو علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی ولایت کی گواہی اذان میں جو ہے وہ دیتے ہیں، اور اقامت میں مولا کائنات کی ولایت کی گواہی دیتے ہیں۔ عزیزان گرامی، یہ بڑا مبروک دن ہے، بڑی خوشی کا دن ہے۔ مومنین آج کے دن چراغاں کرتے ہیں، مومنین آج کے دن ایک دوسرے کا منہ میٹھا کرتے ہیں، لہذا ہم اور آج ہی کے دن مومنین جو ہیں ایک دوسرے کو مبارکباد اور محافل کا انعقاد کرتے ہیں۔ لہذا اس پرمسرت موقع کے اوپر، 13 رجب کے موقع کے اوپر، ہم تمام موالیان حضرت مولانا امیر المومنین کی خدمت میں، محبان حضرت امیر المومنین کی خدمت میں حضرت مولانا امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت باسعادت کی تہے دل سے مبارکباد پیش کرتے ہیں، اور اپنی طرف سے اور آپ سبھی ناظرین کی طرف سے حضرت حجت ابن الحسن العسکری علیہ السلام کی خدمت میں حضرت امام علی امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت باسعادت کی مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔